جاسوس کا نشانہ بنانے کے بعد پولیس کے حوالے کر دیا ہے۔ اسی حوالے سے بھی مزید تفصیلات جانیں گے مرزا رمضان بیگ سے۔ مرزا رمضان بیگ بتائی گئے یہ کیا معاملہ ہے سارا؟ جی بالکل، یہ لوہر مال کا علاقہ ملک پارک ہے، جہاں پر ابھی کچھ دیر پہلے جو ہے تین جو ڈاکو تھے وہ ایک شہری کو مارتا رہے تھے، کہ اس دوران جو دوسرے شہریوں نے دیکھ کر دو ڈاکوؤں کو پکڑنے کی کوشش کی، جس پر ایک ڈاکو نے اندر سے فائرنگ کر دی، جس کے نتیجے میں ایک جو شہری جس کا نام شاہد بتایا جا رہا ہے وہ زخمی ہو گیا، جبکہ ایک ڈاکو کو جو محلے داروں نے چترول کے بعد جو ہے وہ پولیس کے حوالے کر دیا گیا۔ اس کے بعد جب دوسرا فرار ہونے کا دوسرے کو بھی جو شہریوں نے پکڑ لیا ہے، دونوں ڈاکوؤں کو پولیس نے پکڑ کر حوالات میں بند کر دیا ہے، تاہم جو شہریوں نے تشدد کے بعد جو ہے ڈاکوؤں کو پکڑا ہے، اور کہا یہ جا رہا ہے کہ یہ موٹر سائیکل جو شاہد نامی شخص سے چھیننے سے مزاحمت پر اسے گولی ماری، جس کے باعث وہ زخمی ہو گیا، جسے فوری طور پر طبی امداد کے لیے میر ہسپتال منتقل کر دیا گیا ہے، جہاں پر اس کی حالت خطرے سے باہر بتائی جا رہی ہے۔ پولیس کا یہ کہنا ہے کہ جو فرار ہونے والے ڈاکو کی گرفتاری کے لیے چھاپے مارے جا رہے ہیں، ان کو جلد گرفتار کر لیا جائے گا۔ پولیس کی طرف سے چھاپے مارے جا رہے ہیں۔ مرزا رمضان بیگ اپڈیٹ کر رہے تھے، شکریہ۔